دی بنا کیسے ہیں حسین کم اس سے نفرت جس کا بابا شہرین کا دروازہ ہوگا اسی کا بیٹا شہرین کی بنا گا بلی دروازہ ہے تو حسین ہے بنا گا تو جب تک یہ بنا گا ہے کوئی چور ڈاکو اندر نہیں آ سکتا اب سمجھے میں طے کیا حسین سے یزیدی اتنا ڈرتے کیوں ہے ڈاکو ہے چور بندے بدماش ان سے بچو یا حسین بچائیں گے دروازے پہ لکھ لو یا حسین کوئی ڈاکو نہیں آئے گا کیا بات ہے کیا بات ہے واہ واہ بہت خوب بہت خوب دین است حسین دین کا نام است حسین حسین دین بھی ہے کیا بات ہے حسین دین کی بنا بھی ہے حسین دین کی بنا بھی ہے حسین دین کی اچھا دیندار بھی حسین دین بھی ہے دین کی پناہ بھی ہے حسین دیندار بھی ہے 25,000 حسین نے پیدل کی کتنے ہیں کتنے ہیں 25 بابا کے پاس آئے یا علی میرے بابا ہاں میرے صاحبزادوں کیا بات ہے ہم حج پہ جانا چاہتے ہیں کمبر 10,000 کی 2 درہم کی تھیلیاں لاؤ 2 عربی گھوڑے لاؤ میرے شہزادوں کو دو نہیں معاف کیجیے گا جملہ غلط نکل گیا نبی کے شہزادوں کو دو جنگِ نہروان میں علی کی عادت تھی کہ علی جب نکلتے تھے جنگ کے لیے تو علی کے 18 بیٹے علی کے ساتھ چلتے تھے سن لیجیے گا علی کے 18 بیٹے علی کے ساتھ چلتے تھے علی بیچ میں 18 بیٹے لکھ دیے 18 میں سے 16 علی کی طرح دکھتے تھے 18 بیٹوں میں سے 16